إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون حضرات گرامی اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ کرونا کی وبائی آزمائش کے سبب جو لاک ڈاؤن ہوا تھا تو تقریباً 10 ہفتوں بعد ہم سب کو جمعہ کا یہ مبارک اجتماع نصیب ہو رہا ہے جس کی خوشی اور مسرت میں سمجھتا ہوں ہم میں سے ہر شخص آج محسوس کر رہا ہوگا کرونا کی اس وبائی آزمائش سے ملکی سطح پر اور عالمی سطح پر جو تباہی مچی ہوئی ہے وہ ہم میں سے کسی سے مخفی نہیں ہے ہر طرف یوں لگتا ہے جیسے زندگی کی رفتار رک گئی ہو تجارت نہیں کاروبار نہیں کمپنیاں نہیں عبادت نہیں ریاضت نہیں کھیل کود کے تماشے نہیں دوستوں کی مجلسیں نہیں خوشی اور مسرت کی کاروائیاں نہیں شراب و کباب کی مستیاں نہیں الغرض اس آزمائش نے انسان کو اس قدر فکر مند کر دیا ہے وہ چاہتا ہے کہ سب کچھ لٹ جائے لٹ جائے بس میری جان بچ جائے تو بس ہے اور حضرات اس صورتحال نے انسانوں کو اور انسانی زندگی کو خوف کے سائے میں لا کے کھڑا کر دیا ہے اس آزمائش کے دوران انسان بری طرح خوف کا شکار ہے خوف کی نفسیات میں جی رہا ہے اور اس خوف نے انسان کو نفسیاتی دباؤ اور نفسیاتی پریشر میں لا لیا ہے اور بہت سارے انسان گھروں میں بیٹھے بیٹھے نفسیاتی مریض بن چکے ہیں اور بیماری سے زیادہ بیماری کا خوف انسانوں کو مار رہا ہے اور خود مریضوں کو بھی بیماری سے زیادہ یہی خوف مار رہا ہے اس لیے کہ نفسیات اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ مریض کی شفا یابی میں اس کی قوت مدافعت اس کا کانفیڈنس اس کا اعتماد بہت بنیادی کردار ادا کرتا ہے خوف کی وجہ سے خوف یوں مسلط ہوا مریضوں پر اور بیماروں پر جو کرونا وائرس کی آزمائش میں مبتلا ہیں ان کی قوت مدافعت جواب دے جاتی ہے نتیجے میں وہ بیماری کے آگے ہتھیار ڈال دیتے ہیں اور شکست کھا جاتے ہیں تو ایسے میں حضرات للہ اپنے آپ کو خوف سے باہر لاؤ خوف کے سائے میں زندگی نہ گزارو خوف کے سائے میں اپنے شب و روز نہ گزارو خوف کے سائے میں اپنے لیل و نہار کو نہ گزارو بے خوف ہو کر زندگی گزارو اللہ رب العزت پہ توکل کرو اس کے حفظ و امان پہ آپ کو پورا پورا یقین ہونا چاہیے وہ اپنے مومن بندوں کی حفاظت کرتا ہے اپنے فرشتوں کے ذریعے حفاظت کرتا ہے ملائکہ کے ذریعے حفاظت کرتا ہے لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ انسان کے آگے انسان کے پیچھے اس کے فرشتے چلا کرتے ہیں جو اللہ کے حکم سے انسان کی حفاظت کرتے ہیں آپ حفاظت کے اسباب اپناؤ آپ کی نماز آپ کی حفاظت ہے آپ کا ذکر آپ کی حفاظت ہے آپ کی دعا آپ کی حفاظت ہے آپ کی مناجات آپ کی حفاظت ہے آپ کی تلاوت آپ کی حفاظت ہے آپ کی تہجد آپ کی حفاظت ہے آپ کی گریہ و زاری آپ کی حفاظت ہے اللہ سے آپ کا تعلق آپ کی حفاظت ہے حفاظت کے اسباب اپنا لو ملائکہ اور فرشتوں کے ذریعے سے اللہ آپ کی نسلوں کی آپ کی اہل و عیال کی حفاظت کرے گا اور یقین رکھو ہمارا ایمان ہے ہمارا عقیدہ ہے اللہ کے چاہے بغیر ہمیں کوئی شر لاحق نہیں ہو سکتا اللہ کے چاہے بغیر کوئی بیماری ہمیں لاحق نہیں ہو سکتی اللہ کی مشیت کے بغیر ہمارا کچھ بگڑ نہیں سکتا ہے ہمارا عقیدہ ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ کہ اللہ کے حکم سے جو تکلیف تمہیں آ جائے
उस तकलीफ को दूर भी वही करता है। और अगर अल्लाह तुम्हारा भला करना चाहे तो उस भलाई को तुम तक पहुंचने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। मैंने जिस आयत से अपने खुतबे का आगाज किया, قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے, آپ کہہ دیجئے کہ زندگی میں ہمیں وہی مصیبت لاحق ہو سکتی ہے جو ہمارے رب نے ہماری مقدر میں اور ہماری تقدیر میں لکھی ہے. هو مولانا, وہ ہمارا دوست ہے, اللہ ہمارا ولی ہے, اللہ ہمارا دوست ہے. جب وہ کوئی مصیبت ہمارے حق میں لکھتا ہے اس میں ہماری بہتری ہی ہوگی, اس میں ہماری بھلائی ہی ہوگی. اس کی چاہت سے کوئی بیماری آئے وہ ہمارے حق میں بھلائی ہے, اس کی چاہت سے ہمیں کوئی نقصان پہنچے وہ نقصان ہمارے حق میں بھلا ہے. اس لیے کہ ہوا مولانا, وہ ہمارا دوست ہے, وہ ہمارا کارساز ہے, وہ ہمارا داتا ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور مومنوں کو اللہ ہی پہ بھروسہ کرنا چاہیے. تو لہٰذا اللہ پر یقین اور توکل کر کے پوری طرح بے خوف ہو جائیے, پہلی بات. اور دوسری بات, اللہ پر توکل کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کو اپنانا نہ بھولیں, احتیاطی تدابیر کو اپنانا نہ بھولیں. آپ سے یہ جو کہا جاتا ہے کہ ان دنوں سماجی فاصلہ برقرار رکھیں, آپ مسجد میں رہیں, آپ مارکیٹ میں رہیں, آپ گھر میں رہیں, سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کی جو بات کہی جا رہی ہے یہ ایسے ہی نہیں کہی جا رہی ہے. تجربہ اور واقعہ اس بات پہ شاہد ہے کہ یہ مرض ایسا ہے کہ مریض سے قربت, مریض سے لگاؤ, مریض کا چھونا اس مرض کے پھیلاؤ اور انتشار کا سبب بنتا ہے. یہی وجہ ہے, اور تو اور تاریخ میں جو کام بہت کم کبھی ہوا وہ کام وہ منظر آج ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں. حرمین شریفین میں بھی آپ نے دیکھا کہ یہ فاصلہ برقرار رکھا جا رہا ہے. تو لہٰذا احتیاطی تدابیر کو اپنانا نہ بھولیں, اللہ پر یقین اور توکل کے ساتھ ساتھ بیماری سے بچنے کے, وبا سے بچنے کی جو عملی تدبیریں ہیں اس کو اپنانا بھی ضروری ہے, اور یہ شریعت کی تعلیم ہے. دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, کوئی بھی اسلام لاتا آپ بیعت لیتے تھے, اسلام لاتے وقت بیعت لیتے تھے. قبیلے ثقیف کے لوگ آئے اسلام لائے, آپ نے قبیلے ثقیف کے سارے لوگوں سے ہاتھ میں ہاتھ لے کر بیعت کی. اسی قبیلے ثقیف کے وفد میں ایک شخص تھا جزامی, جزام کی بیماری والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلے ثقیف کے سارے لوگوں سے ہاتھ میں ہاتھ لے کر بیعت تھی, لیکن جزامی شخص جب آیا آپ نے دور سے کہہ دیا, بھائی ہم نے آپ سے زبانی بیعت کر لی, آپ وہیں سے لوٹ جائیے. یہ حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے, یہ اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ بیماری اور مرض سے بچنے کے لیے اللہ پر یقین اور توکل کے ساتھ ساتھ عملی تدبیر اپنانا یہ شریعت کا حکم ہے. یہ ایمان کے خلاف نہیں, یہ عقیدے کے خلاف نہیں, یہ توکل کے خلاف نہیں, جیسا کہ آج کل ہمارے بہت سارے بعض جذباتی بھائیوں کو کہتے سنا جا رہا. حضرات آخری بات جسے کہہ کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں, جن حالات سے دنیا گزر رہی ہے, ملک گزر رہا ہے اس کرونا وائرس کے آزمائش کے سائے میں, یہ حالات اپنے اندر بہت سارے سبق رکھتے ہیں. وہ سبق ہمیں حاصل کرنے ضرور ہیں. اس دوران ہم نے بہت کچھ کھویا ہے, ہم نے گزشتہ دو تین مہینوں میں بہت کچھ کھویا ہے. ہمارا رمضان رمضان کی طرح نہ رہا, ہماری مسجدیں بند رہیں, ہماری مسجدیں تراویح کی رونق سے محروم رہیں, ہماری عید آئی اور عید عید کی طرح نہ رہی. ہم نے اس لاک ڈاؤن کے درمیان بہت کچھ کھویا ضرور ہے, لیکن شریعت کی یہ بھی تعلیم ہے کہ زندگی میں جو بھی شر تمہیں لاحق ہوتا ہے ہر شر کے پیچھے کچھ خیر بھی ہوتا ہے اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرو, تلاش کرنے کی کوشش کرو. اگر لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم کے اس الہی قانون کے تحت اگر ہم غور کریں تو اس لاک ڈاؤن کے درمیان گرچہ ہم نے بہت کچھ کھویا ضرور ہے لیکن ہم نے پایا بھی ضرور ہے. ہماری مسجدیں بند ہو گئیں لیکن واللہ گھر گھر مسجد کا ماحول دیکھنے کو ملا, ہمارے گھر نمازوں سے معمور ہو گئے, ہمارے گھر تلاوت سے معمور ہو گئے, ہمارے گھر دعاؤں سے معمور ہو گئے, ہمارے گھر ذکر سے معمور ہو گئے, ہمارے گھر تعلق باللہ کے مظاہر سے معمور ہو گئے.
औलाद को खुशी हुई कि बाप के पीछे नमाज पढ़ने की शहादत मिल रही है। वालिदैन को खुशी हुई कि औलाद के पीछे नमाज पढ़ने की शहादत मिल रही है। कितने खुशनसीब घराने ऐसे हैं, बाप ने तरावी में कुरान पढ़कर देखकर पढ़ा है और कुरान ख़त्म किया है तरावी के दरमियान। औलाद ने नमाज पढ़ाई है कुरान देखकर ही सही, और तरावी में निसफ कुरान पढ़ा, 20 पारे पढ़े, कुरानी मजीद ख़त्म किया है, ये कितना बड़ा खैर है। दूसरा खैर हमें ये हासिल हुआ, बीवी बच्चों के साथ वक्त गुजारने का सुनहरा मौका मिला। बीवी बच्चों के हक में हम बड़े मुकसर हैं, दोस्तों के लिए तो हमारे पास वक्त होता है, बीवी बच्चों को हम बहुत कम वक्त दिया करते हैं, जब जो कि वो उनका बुनियादी हक है। इस लॉकडाउन के दरमियान बीवी बच्चों के साथ वक्त गुजारने का सुनहरा मौका मिला, और अल्लाह के खुश नसीब बंदों ने अपने बच्चों की नमाजें दुरुस्त की, उनका वजू दुरुस्त किया, तरबियती नुक्ते नज़र से अपने बच्चों की बहुत कुछ इस्लाह की, बहुत सारे माँ बाप ने इस लॉकडाउन के दरमियान, ये भी बहुत बड़ा खैर है। और ये खैर ये भी कि करोना की ये आजमाइश जिन हालात में शुरू हुई, वो क्या हालात थे सियासी एतबार से, पूरे मुल्क में NRC और NPR के खिलाफ तहरीक शबाब पर थी और हुकूमत इस गुरूर के साथ आगे बढ़ रही थी, एक इंच हम पीछे नहीं हटेंगे। आपने देखा कि 1 अप्रैल से NPR शुरू होने वाला था, 22 तारीख को लॉकडाउन नाफिज करना पड़ा, और आज एक इंच पीछे न हटने की बात करने वालों के गुरूर को अल्लाह ने ऐसे कुचला, कितने मील पीछे हट गए वो। अल्लाहु अकबर। यही है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया, अजबन लि अम्र المؤمن ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته السراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له। मोमिन का मामला बड़ा ही अजीब और गरीब है कि इस जिंदगी में उसके साथ जो भी हो जाए अंजाम के एतबार से उसके हक में बेहतर ही होता है, उसे खुशियां मिलती हैं, शुक्रगुजारी करता है, ये शुक्रगुजारी उसके हक में बेहतर होती है, उस पर मुसीबतें आती हैं, मुश्किल वक्त आता है, सब्र करता है, ये सब्र उसके हक में बेहतर होता है, कभी शुक्रगुजारी उसके अंजाम को बेहतर बनाती है, कभी सब्र उसके अंजाम को बेहतर बनाता है, नेमत भी उसके अंजाम को बेहतर बनाती हैं, मुसीबतें भी उसके अंजाम को बेहतर बनाती हैं। गुफ्तगू को ज्यादा तूल न देते हुए इन्हीं चंद नुकात पर अपनी गुफ्तगू समेटते हैं। हालात में और क्या सबक मुजमर हैं, अल्लाह ने तौफीक दी तो आने वाले जो खुतबात में रोशनी डालेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को, हमारी फैमिलियों को, हमारे घरानों को, हमारे खानदानों को अल्लाह इस वबाई आजमाइश से बचाए। अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में हमारी आपकी फैमिलियों को, हमारे वालिदैन को, हमारे बीवी बच्चों को, खुद हमें, हमारे खानदानों की अल्लाह हिफाजत फरमाए, आलम इस्लाम की अल्लाह हिफाजत फरमाए, मुल्क की अल्लाह हिफाजत फरमाए, बल्कि सारे इंसानों के हक में दुआ करते हैं हम, अल्लाह सारे इंसानों की हिफाजत फरमाए और इस वबा को अल्लाह अपनी कुदरत से जल्द अल्लाह ताला इंसानों से दूर कर दे। ये हमारी दुआएं हैं, अभी नहीं जब तक ये वबा ख़त्म ना हो जाए हम यही दुआ करते रहेंगे। बारकल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयाति व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।